راول پنڈی میں گنج منڈی پولیس نے آتش بازی کے خلاف کاروائی کرتے ہوئے 9 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں ڈویژنل بیورو چیف راول پنڈی ملک وکاس سے۔ جی ملک وکاس، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی بالکل، تھانہ گنج منڈی کے ننکاری بازار میں غیر قانونی طور پر آتش بازی کا سامان فروخت کرنے والوں کے خلاف بڑی کاروائی کر کے 9 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان کے نام عمران، جمیل، آصف، اسد حسین، جوید طیب، ظفر اقبال، راجہ جوید اور محمد اسماعیل ہیں۔ مختلف گوداموں سے کثیر تعداد میں خطرناک آتش بازی کا سامان برآمد کر کے قبضے میں لے لیا گیا۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی۔ جی بہت شکریہ وکاس ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔